अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उस्मा नौमान और आज खबर यह है कि आईजी पंजाब मुश्ताक सुखेरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुश्ताक सुखेरा साहब, वेलकम टू द शो। और टॉक ऑफ द टाउन चूंकि आजकल PSL फाइनल है तो उसी से हम बात का आगाज करते हैं। कितना बड़ा चैलेंज है पंजाब पुलिस के लिए? थैंक यू जी। चैलेंज तो इट्सल्फ इतना बड़ा नहीं है जितना बाज़ाहिर बना दिया गया है। हमने पहले यहाँ पे जिम्बाब्वे टीम का 12 दिन का टूर था और वो बड़ा सक्सेसफुली हमने करवाया। दो कि वहाँ पे लास्ट डे पे आउटर पेरिफेरी पे एक इंसिडेंट हुआ, लेकिन हमारी कामयाबी ये थी कि 12 दिनों में आपने देखा होगा कि हर लिहाज से लोग भी मुतमईन थे, इंतज़ामिया भी मुतमईन थी और बहुत अच्छा हमने किया। तो ये तो 24 घंटे का इवेंट है और इंशाल्लाह इसको बड़ा बखूबी हम लेकिन इंशाल्लाह अच्छे अरेंजमेंट करेंगे। 3 गुना आपकी फोर्स ज्यादा कमिट हो रही है। उसमें मैं देख रहा था कि उसमें आपने जिम्बाब्वे वाले केस में 4000 पुलिस फोर्स कमिट की थी, इसमें 12000 कमिट कर रहे हैं। थोड़ी सी ये जो अनफॉर्चुनेटली वाक़यात हुए हैं पिछले दिनों में पूरे मुल्क में दहशतगर्दी के हवाले से, उस थ्रेट परसेप्शन की बेस पे इस दफ़ा जो है वो डिप्लॉयमेंट ज़्यादा की जा रही है। इतनी पुलिस एक जगह कमिट कर रहे हैं तो बाकी जगह पे कहीं आप सिक्योरिटी लेके ना तो खुदा न खास्ता क्रिएट हो जाएगा। नहीं, हम ये कर रहे हैं कि एडिशनल फोर्स जो है वो हमने पूरे पंजाब से प्रोपोर्शनली तमाम डिस्ट्रिक्ट जो है वहाँ से मंगवाई है और बाकी जगहों पे जो आउटर पेरिफेरी पे जो ड्यूटी होगी वो वहाँ से पूरी की जाएगी और इसके बाद एलीट की टीम जो है वो भी हमने बाहर से मंगवाई है। इसमें हमें पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान रेंजर्स, उनका भरपूर ताउन हासिल है और जहाँ जहाँ पे हमें ज़रूरत है हमने उनको रिक्वेस्ट की है और वो हमें वो वाले ट्रुप्स भी अवेलेबल कर रहे हैं, QRF भी कर रहे हैं, हेलीकॉप्टर भी हमें अवेलेबल कर रहे हैं। अच्छा सुखेरा साहब, इन खबरों में कितनी सदाकत है कि पंजाब में जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो नहीं चाहते थे कि PSL का फाइनल लाहौर में हो? ये डिस्कशन होती रही हैं, उसमें यकीनन कुछ लोगों की राय ये थी कि जी अगर PSL हम करवा रहे हैं और कोई दहशतगर्दी का वाक़या हो गया तो लोग ये कहेंगे कि जी अगर पहले कोई इस तरह के थ्रेट थे तो इसको नहीं करवाना चाहिए था। लेकिन उसका दूसरी तरफ से काउंटर आर्गूमेंट ये था कि दहशतगर्दी के वाक़या जो पहले हुए हैं तो वो तो कोई वाक़या इस तरह के इवेंट नहीं हुआ, तो इसके बावजूद हुए हैं और ये तो वो भी चाहते हैं कि ये PSL ना हो और दे वांट टू चेंज आवर वे ऑफ लाइफ, आवर नॉर्मल जो हमारी जो लाइफ है उसको डिस्टर्ब करना चाहते हैं। तो फिर उनका मकसद तो हल हो जाएगा अगर आप PSL नहीं करवाते। लेकिन एक मुझे और बात बताइएगा कि आप एक PSL एक ऐसे मौके पे करवा रहे हैं जब 2 धमाके हुए। एक धमाका तो जिसमें कैप्टन मुबीन भी शहीद हुए, वो बड़ा अफसोसनाक था मॉल पे। उसके बाद डिफेंस में हुआ। डिफेंस के धमाके को असरटेन करने में आपको इतना टाइम क्यों लगा कि वो गैस का धमाका है या वो बम का धमाका है या बारूद है? उसमें हुआ ये कि वो बिल्डिंग कोलैप्स की और जहाँ पे वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी था कि जहाँ पे एक्सप्लोजन हुआ है सपोजली, वो फिर वहाँ पे इंजीनियर्स गए और उन्होंने कहा कि ये सेफ नहीं है कि वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन टीम्स अंदर जाएं। पहले आप सपोर्ट दें इसको, छत को जो कोलैप्स हुई, और फिर उसके बाद आप एग्जामिन करें। वो इक्विपमेंट वहाँ पे मूव करने में, वो सपोर्ट लगाने में वो देर हुई। उस दौरान इस तरह की स्पेकुलेशन जो है वो आती रही, मुख्तलिफ जो है वो ओपिनियंस भी और राय जो है वो इस तरह की आई। कुछ ने कहा कि जी जितना बड़ा ये धमाका है तो ये एक्सप्लोजिव के बगैर नहीं हो सकता, और दूसरी तरफ ये था कि एक्सप्लोजिव के वाले से कोई वहाँ पे मटेरियल या कोई एविडेंस नहीं थी। ब्लैकनिंग होती है या उसके अलावा वो स्मेल होती है या ट्रेसेस बारूद के आते हैं या जो विक्टिम्स थे उनकी बॉडी पे कोई ऐसे ट्रेसेस मिले तो वो नहीं मिल रहे थे। तो देर सिर्फ इस वजह से हुई। कुछ लोग खौफजदा हैं कि वो PSL का फाइनल देखने के लिए स्टेडियम में जाएं। उनकी तसल्ली के लिए जो अरेंजमेंट्स किए गए हैं सिक्योरिटी के लिए, हम ये तो नहीं कहेंगे कि आप उनकी बिल्कुल डिटेल बता दें, लेकिन कुछ मोटे मोटे इंतजाम जो किए गए हैं उस हवाले से उसमें हमने जहाँ पे रूट है जिसपे टीम ने ट्रैवल करना है, उसके अलावा जो वेन्यू है उसकी काफ़ी हमने कॉर्डन लगाए हैं और वो कॉर्डन हमने बहुत अच्छे लगा रहे हैं और उसके अलावा पार्किंग काफ़ी सेफ प्लेसेस पे कर रहे हैं, शटल सर्विस हम कर रहे हैं और इंशाल्लाह किसी को कोई तकलीफ भी नहीं होगी जिस तरह के हम अरेंजमेंट कर रहे हैं। और सिक्योरिटी के बहुत एलाबोरेट अरेंजमेंट होंगे और बिल्कुल मुतमईन हैं जो लोग देखने आ रहे हैं। इंशाल्लाह जो जिस रूट पे वो आ रहे होंगे, जो जिस स्टेडियम में आ रहे होंगे, वहाँ पे उनको इंशाल्लाह कंप्लीट। ऐसा तो नहीं है कि आप कहें कमजोर दिल लोग तशरीफ ना लाएं? नहीं बिल्कुल लाहौर ये तो वैसे ही हम बड़े जिंदा दिल हैं और उसके अलावा पूरी कौम भी जिंदा दिल है। सुखेरा साहब, आमतौर पर जब कोई वाकया होता है तो पता ये चलता है, बाद में टीवी पे, व्हाट्सएप पे एक नोटिस की शक्ल चलना शुरू हो जाती है, उसकी तस्वीर
کہ جناب فلاں تاریخ کو فلاں محکمے نے آپ کو کہا تھا کہ جناب اس جگہ پہ دھماکہ ہوگا یا اس ویسینٹی میں دھماکہ ہوگا. یہ کیا وجہ ہے کہ مال روڈ کے بارے میں بھی آپ کو بتایا گیا اور ساری چیزیں، تو کہیں ایکشن میں کمی ہے؟ دیکھیں یہ جو مال روڈ کے حوالے سے ایک تھریٹ الرٹ جنریٹ ہوا تھا، وہ اس انسیڈنٹ سے کوئی 20-25 دن پہلے ہوا تھا، اور انیشلی یہ تھا کہ یہ 72 آورس کے اندر ہو سکتا ہے کچھ ہی. اس میں اب مال روڈ آپ دیکھیں کہ جی پی او چوک سے لے کے پوسٹ ماسٹر جنرل کا دفتر سے لے کے میاں میر برج تک ہے، امپورٹنٹ بلڈنگ انسٹالیشن اسی سڑک پہ ہے. تو اب مال روڈ جب کہہ دیا گیا تو مال روڈ کا اتنا بڑا اسٹریچ ہے، ٹارگٹ کوئی بلڈنگ ہے، ٹارگٹ کوئی پرسنالٹی ہے، ٹارگٹ کون ہے، یہ نہیں تھا اس میں انڈیکیٹ. تو انیشلی وہ جتنے بھی سیکیورٹی ارینجمنٹ ہم کر سکتے تھے ہم نے ان بلڈنگس کے حوالے سے کیے، روٹ کو سیکیور کرنے کے حوالے سے کیے. لیکن اس دن جو انفارچونیٹ واقعہ ہوا، اب کوئی بھی پروسیشن ہو یا کوئی ریلی ہو یا اس طرح کا ایونٹ ہو تو پولیس نے تو ڈپلائی ہونا ہے، اور پولیس ڈپلائی ہوئی اور پولیس ہی ان کا ٹارگٹ تھی. اچھا سکھیرا صاحب، آپ لوگوں کی جو پولیس ڈپارٹمنٹ ہے اس کی انٹیلیجنس ایجنسیز کے ساتھ کوارڈینیشن کس لیول کی ہے؟ کوارڈینیشن بہت اچھی ہے. یہ نیب کے تحت بھی جو انسٹیٹیوشن بنے ہیں جس میں اپیکس کمیٹی ہے، پھر اس کے نیچے انٹیلیجنس کے 2 فورم بنے ہوئے ہیں اور وہ ریگولرلی میٹ کرتے ہیں، آپس میں شیئرنگ ہوتی ہے، کوارڈینیشن ہے، اور آپریشنز میں بھی بڑی کلوز کوارڈینیشن ہے. کسی انٹیلیجنس ایجنسی کے پاس اگر کوئی انفارمیشن ہے اور اگر کوئی آپریشن کرنا چاہتی ہے تو ہمارے ایلیٹ والے جو ہیں وہ ان کے ساتھ ہمیشہ کمپنی کرتے ہیں، پورا کور دیتے ہیں. یا سی ٹی ڈی کا ہمارا جو سی ٹی ایف ونگ ہے، کاؤنٹر ٹیررزم فورس کے جو آپریشن ونگ ہے، وہ ان کے ساتھ ہمیشہ جاتے ہیں. تو بڑی کلوز کوارڈینیشن. تو پی ایس ایل فائنل کے حوالے سے بھی ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز کام کر رہی ہیں اس حوالے سے؟ جی بالکل، ڈیلی جو ہے کوئی الرٹ ہے ابھی تک اس حوالے سے؟ ڈیلی انٹیلیجنس کی میٹنگ ہوتی ہے ڈیلی، اس حوالے سے کہ کوئی نئی ایسی کوئی انفارمیشن سامنے آئی ہے، کوئی نئی ایسا کوئی تھریٹ جنریٹ ہوا ہے، یا وہ ویسے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ لاہور کے اندر کس جگہ پہ وہ ایسی کوئی جگہ ہو سکتی ہے کہ جہاں پہ سسپیکٹڈ پرسن آ سکتے ہیں، ان کا سرچ اینڈ سویپ ہو جائے. تو یہ ایک ڈیلی افیئر ہے. ٹھیک. سکھیرا صاحب، ابھی جو یہ مال روڈ والا واقعہ ہوا، اس کی نو ڈاؤٹ کریڈٹ گوز ٹو پولیس کہ بہت تیزی سے آپ نے تفتیش کی اور آپ لوگوں تک پہنچ گئے. لیکن یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایک خودکش جیکٹ پورا پنجاب کا صوبہ طے کر کے آئی، اس کے بعد وہ لاہور میں پہنچی، لاہور کے کسی ایک محلے میں وہ خودکش بمبار موجود تھا اور اس کا ہینڈلر بھی موجود تھا. آپ کی انٹیلیجنس ایجنسی چلیے اس تک نہیں خبر پہنچی، آپ کے تھانے تک بھی خبر نہیں پہنچی. تھانے کے پاس تو بہت چھوٹا سا ایریا ہوتا ہے. دیکھیں ایک تو اتنا بھی اب چھوٹا ایریا نہیں ہے، ہزاروں گھر اب ایک تھانے کی جوریڈکشن میں ہے، اور تھانے کی ہر ایک میں آپ کہہ لیں تو پرپورشنیلی اسٹرینتھ جو بہت کم ہے، جو انٹرنیشنل اسٹینڈرڈز ہیں اس کے مطابق دیکھیں تو ہماری پولیس کی اسٹرینتھ آدھی ہے. دوسرا یہ کہ اگر آپ ہر گاڑی کی اور ہر پیسنجر کی اگر تلاشی ہم شروع کر دیں تو لاہور میں تو پھر شاید چند بندے انٹر ہو پائیں اور نکل پائیں، باقی تو اس سے لائف تو بالکل سٹینڈ سٹل ہو جائے گی. تو یہ جو سرچ اینڈ سویپ ہوتی ہے، یہ ایک تو کوئی سسپیکٹڈ ایریا جو ہے اس کی آپ کر سکتے ہیں، یا سیمپل آپ جو آپ کہہ لیں جو گاڑیاں آ رہی ہیں یا لوگ ٹریول کر رہے ہیں ان کی ہر ایک کی آپ کر نہیں سکتے. تو اس لحاظ سے صرف آپ ڈسرپٹ کرنا کہ جی وہاں سے چلی ہے، تو یا تو نا کہ فلاں بس پہ آ رہی ہے یا فلاں وقت پہ آ رہی ہے یا فلاں طرح کی گاڑی میں آ رہی ہے، لیٹ سے یہی انڈیکیٹ ہو جائے یہ کرولا گاڑی میں آ رہی ہے تو آپ ساری کرولا چیک کر لیں. اگر صرف یہ کہا جائے جی پشاور سے آ رہی ہے، کیسے آ رہی ہے، کسی ٹرک پہ آ رہی ہے، بس پہ آ رہی ہے، گاڑی پہ، تو وہ ممکن نہیں ہے. آئی جی پنجاب مشتاق سکھیرا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے گفتگو کا سلسلہ ہم جاری رکھیں گے لیکن ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے آئی جی پنجاب مشتاق سکھیرا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مشتاق سکھیرا صاحب، آپریشن رد الفساد کی ہم بات کرتے ہیں، رد الفساد میں پنجاب پولیس کا کتنا رول ہے؟ دیکھیں نیب کے بعد پنجاب میں بہت تیزی کے ساتھ کام ہوا ہے اور بہت زیادہ پرو ایکٹیو ہم نے ایکشنز کیے ہیں. سی ٹی ڈی کا قیام جو ہے وہ پہلے عمل میں آ چکا تھا، اور سی ٹی ایف جو ہے پرائم منسٹر کی ایک ویژن تھی، انہوں نے ویژن دی اور چیف منسٹر نے آگے اس ویژن کو عملی جامہ پہنایا، اور وہ ہم نے بہت اچھی ایک فورس کریٹ کی اور اس میں تمام پہلوؤں کو کور کیا گیا. اور وہ جو آرگنائزیشن ہم نے کھڑی کی وہ
फॉरेन जो अच्छी ऑर्गेनाइजेशन हैं काउंटर टेरर, उनको स्टडी करके किया। उन्होंने ऑलरेडी इस पे बड़ा अच्छा काम शुरू किया हुआ था और पंजाब में पिछले 2 साल में हार्ड को जो टेररिस्ट हैं कोई 250 के करीब जो है वो मुख्तलिफ ऑपरेशन में मारे गए और बहुत सारे अरेस्ट हुए हैं और वो अभी कोर्ट्स में जो अपने केसेस फेस कर रहे हैं। अभी रद्दुल फसाद के हवाले से पूरे मुल्क में जो एक दोबारा ये फीलिंग आई कि जी कोई ऐसी जगह जो या ऐसी पॉकेट्स हैं जहाँ पे सिविल एजेंसीज की अगर वो नहीं है कैपेसिटी तो वहाँ पे उनको नेसेसरी असिस्टेंस है वो हमारे जो कह लें सिविल आर्म्ड फोर्सेस हैं या उस आर्म्ड फोर्सेस हैं उनका पाकिस्तान आर्मी जो है वो भी उनको असिस्ट करे। रेंजर्स की जरूरत क्यों पड़ी आपको अभी रिसेंटली? पंजाब में इनफैक्ट कुछ एरियाज ऐसे थे कि जहाँ पे या पुलिसिंग एरिया नहीं थे या कैपेसिटी का इशू था। जैसे राजनपुर और डीजी खां में जो ट्राइबल एरिया है वहाँ पे बॉर्डर मिलिट्री पुलिस है और नॉर्मल पुलिसिंग एरिया नहीं है वो, तो वो बॉर्डर मिलिट्री पुलिस की कभी भी ये कैपेसिटी नहीं रही है। तो उस एरिया को ये समझा गया कि जी उसकी प्रॉपर उस एरिया की मॉनिटरिंग भी ज़रूरी है और वहाँ पे अगर जो एलिमेंट आते हैं उनकी जो है वो ऑपरेशन उनके खिलाफ करना ज़रूरी है। दूसरा अटक का एरिया समझा गया कि वहाँ पे काफ़ी आके बाहर से भी लोग सेटल हुए हैं और उनका नहीं पता कि कौन आके कहाँ पे रहा है और चूँकि वो बॉर्डरिंग डिस्ट्रिक्ट भी है तो ये था कि यहाँ पे रेंजर जो है उनको स्टेशन किया जाए और अगर कोई ऐसे ऑपरेशंस करने हों जो पुलिस की कैपेसिटी से बाहर हों तो वो फिर पुलिस के साथ मिलके वो ऑपरेशन जो है वो किए जाए। तो दायरे कार उनका क्या होगा? वो लोगों को पकड़ेंगे और हवाले आपके करेंगे या आपके कहने पे ऑपरेशन करेंगे? आपकी कमांड में बुनियादी तौर पे वो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है, पुलिस के साथ मिलके होते हैं और अगर कोई ऐसा टेररिस्ट पकड़ा जाएगा तो वो पुलिस का जो पुलिस के हवाले अगर पुलिस का जो CTD है उनको हैंड ओवर वो होगा। अगर वो टेररिज्म में इन्वॉल्व है और अगर कोई नॉर्मल क्राइम में इन्वॉल्व है कोई इसी तरह की सर्च एंड स्वीप में पकड़ा जाता है तो वो फिर लोकल पुलिस को हैंड ओवर। अच्छा, ये भी हम जानना चाहेंगे कि आपने दावा किया था कि नेशनल एक्शन प्लान पर सबसे ज्यादा अमल दरामद पंजाब में हो रहा है, किस तरह से आप इस दावे को साबित करते हैं? इसकी वजह ये है कि जो उसके पॉइंट्स हैं आप वो 1 बाय 1 सारे पॉइंट्स जो वो आप देख लें और बाकी सूबों के साथ आप कंपेयर कर लें तो फिर आपको खुद पता चल जाएगा कि जी पंजाब में कितना बेहतर हुआ है। उसकी चंद चीज़ें मैं बता देता हूँ। मसलन लेजिस्लेशन है जो काउंटर टेररिज्म के हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट थी, सबसे पहले पंजाब ने की और उनमें से कुछ लॉज जो है बाकी प्रोविंसेस ने फिर उसको कॉपी किया। जैसे किराएदारी का लॉ है, फिर ये सिक्योरिटी का लॉ है, वल्नरेबल एस्टेब्लिशमेंट सिक्योरिटी ऑर्डिनेंस उसको कहते हैं। फिर ये था जो टेररिस्ट है उनकी ग्लोरिफिकेशन का लॉ आया, फिर उसके अलावा हेट मटेरियल हेट स्पीचेस का आया, फिर साउंड एक्ट आया। तो ये सारे लॉज जो है वो पंजाब में, फिर इसके उनके ऊपर जो अमल है वो भी हमने बहुत किया। आपके भी इल्म में होगा कि पंजाब में अब लाउड स्पीकर की खिलाफ वर्जी शायद ही आपको कभी मिले। उसके अलावा एक ये रूटीन बन गई थी कि मुख्तलिफ फ़िक़ा के जो एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट थे वो दूसरों को काफिर डिक्लेयर कर देते थे कि ये मुर्तद हैं, ये काफिर हैं, ये वाजिबुल कत्ल हैं। तो ये जो लॉस भी आए और पुलिस ने जो प्रोएक्टिव एक्शन किए, अब आपको पिछले 2 सालों में किसी तहरीर व तकरीर में किसी जगह पे ये नज़र नहीं आएगा कि एक फ़िक़ा या फ़िरका के जो एक्सट्रीमिस्ट हैं उन्होंने दूसरों को काफिर डिक्लेयर किया हो या किराएदारी के हवाले से पाबंद किया गया किराएदार को भी, माल के मकान को भी, तो वो इन्फॉर्मेशन जो है वो लोकल पुलिस को देगा। उस पर पूरी तरह अमल नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से जो आपने पहले सवाल किया था कि वो वहाँ के मोहल्ले में कैसे आके रुक गया, तो वो ना तो जो मोहल्ले में किसी ने इतला पुलिस को दी ना माल के मकान ने दी, लेकिन अभी हम इंश्योर कर रहे हैं कि पुलिस तक ये इतला पहुँचे और उसके लिए कि जो लोकल गवर्नमेंट का इंस्टीट्यूशन अभी बना है जिसमें काउंसलर्स हैं उनको हम पाबंद कर रहे हैं कि वो पुलिस के साथ कोऑपरेट करें और उनके जो एरिया में अगर ऐसे कोई किराएदार आते हैं तो वो पुलिस को इतला दें। इस सिलसिले में SHO और SDPOs ने उनके साथ मीटिंग्स का सिलसिला भी शुरू कर दिया। और ये सिस्टम पंजाब के तमाम अजला में होगा या सिर्फ बड़े शहरों में? नहीं, तमाम अजला। उसका सर ये जो पख्तूनों के साथ पुलिस ज्यादती कर रही है, पख्तूनों को पकड़ा जा रहा है, उनके मोहल्लों को स्वीप किया जा रहा है, अगरचे इसमें पंजाब के लोग भी शामिल हैं, लेकिन खासतौर पर वो लोग जो KP से आए हुए हैं वो खासा इस बात पे एहतजाज करते हैं कि पुलिस जो है उनसे इम्तियाजी सलूक कर रही है। ये कोई पॉलिसी है या कुछ और वजह? एक तो अनफॉर्चुनेटली ये आउट ऑफ प्रोपोर्शन ये बड़ा ब्लो अप हुआ है, मैं आपको कहूँगा। आप ये पिछले दिनों एक अमीरुल मकाम, जिन्हें अमीरुल मकाम जो है अमीर मकाम साहब जी, हाँ,
उनकी सरबराही में एक पश्तून जिरगा चीफ मिनिस्टर को भी मिला है और वहाँ पे भी उन्होंने कुछ बातें की कि जी सर्च एंड स्वीप के हमें कोई इतराज़ नहीं, हमें सिर्फ ये है कि हमारी कम्युनिटी का जो है कोई नुमाइंदा जो है वो पहले जिसको हम फोकल पर्सन बनाएं वो साथ शामिल होना चाहिए। लेडी सर्चर के बगैर घर की नहीं होनी चाहिए, वो ऑलरेडी हम नहीं करते। और उसके अलावा जो है अगर हम रजिस्ट्रेशन एक जगह पे करवा देते हैं तो दोबारा हमें ना कहा जाए। तो उनकी बड़ी जायज़ बातें थी और ऑलरेडी भी हुआ ये है कि फ्रैंकली जहाँ पे कोई इन्फॉर्मेशन डेवलप होती है कि यहाँ पे टेररिस्ट हैं और अनफॉर्चुनेटली अगर वहाँ पे ज़्यादा पश्तून है और बाकी भी हैं तो वो सर्च एंड स्वीप सबकी होती है। लेकिन बाकियों को तो इग्नोर कर दिया गया कि एक गली मोहल्ले में या एरिया में पुलिस या लॉ एनफोर्समेंट वाले अदारे गए तो उन्होंने वहाँ पे चेकिंग सब घरों की है, लेकिन वो पॉइंट आउट सिर्फ जो है वो पश्तून आबादी कर दी गई है। तो ये इस तरह की नहीं है। उसके अलावा अरेस्ट के हवाले से आप फिगर देख लें पंजाब में तो पश्तूनों को तो बहुत बड़ा नाम ऐसा आपको पता चलेगा कि कोई अरेस्ट फार्मल हुआ है, कोई इस तरह की बात नहीं है कि उनको टारगेट किया जाता है। अलबत्ता ये कि एक दो जगहों पे जो ताजर की अपनी जो उनकी तंजीमें हैं उन्होंने अपने तौर पे जो उनकी मार्केट्स में पश्तून का कर रहे थे उनको उन्होंने खुद कहा कि जी आप हमें अपने क्वाइफ दे दें। अच्छा, रेंजर्स उसमें पुलिस का कोई दखल नहीं है कि पुलिस ने उन ताजर तंजीमों को कहा हो कि जी आप जो हैं वो ये इस तरह की इकट्ठी करें, क्योंकि वो उसकी बैकग्राउंड भी यही कि लंडा बाजार में वो जो हैंडलर था, फैसिलिटेटर था टेररिस्ट, ये जो फैसल चौक वाला वाक़या है वो बड़े अरसे से वहाँ पे काम कर रहा था और वो प्रॉम्प्ट जो है ये ताजर तंजीमों को उस वाक़े ने किया कि जी अगर इस तरह के लोग यहाँ पे कारोबार की आड़ में दहशतगर्दी में इन्वॉल्व हैं तो आप हमें अपने क्वाइफ इकट्ठे कर दें ताकि हमें आपस में सबको पता होना चाहिए कि कौन कहाँ से आया है। तो अफगान महाजरीन की तादाद, अफगान महाजरीन का जो स्टेटस है वो ये है कि पाकिस्तान ने उनको लीगल करार दिया हुआ है और उनकी मुद्दत यहाँ पर जो मियाद है उसको भी बढ़ाया हुआ उनके ठहरने की। लेकिन लाहौर में बहुत तेजी से आपने अफगान महाजरीन को निकाल दिया है, क्यों? इसमें दो तरह के महाजरीन हैं। एक तो वो हैं जो जिनको रिफ्यूजी स्टेटस मिला हुआ है, बाकायदा कार्ड होल्डर है, और एक वो हैं कि जो इलीगल इमिग्रेंट हैं जो अफगानिस्तान से आए हुए हैं। तो जिनके पास कार्ड है उनको तो पूरा राइट है रहने का, वो पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने उनको बाकायदा वो इजाजत दी हुई है। ये सिर्फ एक्शन उनके खिलाफ होता है, इलीगल इमिग्रेंट्स जो हैं जो यहाँ पे इलीगली हैं, और वो हर मुल्क का राइट है कि उनके मुल्क में अगर कोई इलीगल इमिग्रेंट आया तो उसके खिलाफ एक्शन। और ये एक्शन भी बड़ा लिमिटेड है फ्रैंकली। अगर आप प्रोपोर्शनेटली देखें तो पूरे साल में चंद लोग आपको पता चलेगा कि जो इस सिलसिले में वो भी ऐसी मशकूक कार्रवाइयों में या हरकतों में इन्वॉल्व हों तो फिर उनको जो है वो डिपोर्ट किया जाता है, क्योंकि उसका प्रोसीजर भी बड़ा लंबा है और ये बड़े कम लोग इस जद में आए हैं। ठीक, एक ब्रेक हम लेंगे नाज़रीन। आईजी पंजाब मुश्ताक सुखेरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं और उनसे गुफ्तगू का सिलसिला हम ब्रेक के बाद आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। आईजी पंजाब मुश्ताक सुखेरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सुखेरा साहब, पंजाब पुलिस पर सियासी होने का इल्जाम क्यों लगाया जाता है? कुछ ज्यादा लगाया जाता है। किस चीज का इल्जाम? सियासी होने का। और आप सियासी लोगों के हाथों में खेलते हैं और जो सियासतदान कहते हैं वो आप करते हैं, और जो एक आम रुकने असम्बली है, खा वो सूबे का है, खा वो विफाक का, वो कौमी असम्बली का है, वो जो चाहे दंदनाता हुआ कर गुजरता है। अगर आप किसी मेंबर पार्लियामेंट से पूछें, वो प्रोविंशियल का है या फेडरल के, तो ये वो इसकी अदरवाइज बात करेगा कि जी हमारी तो ब्यूरोक्रेसी बात ही नहीं सुनती। तो पंजाब की ब्यूरोक्रेसी जो है वो बड़ी सर चढ़ी हुई है और हमारी तो बात ही नहीं सुनी जाती। तो ऐसी एक परसेप्शन बनी हुई है। हमने डीएसपी की जब ट्रांसफर पोस्टिंग में अमूमन ये समझा जाता है कि बहुत ज़्यादा सियासी मुदाखलत होती है, उसको हमने आके पूरा मैंने रिवैम्प किया सिस्टम को उनकी ट्रांसफर पोस्टिंग का। सबसे पहले तो उसके लिए हमने क्राइटेरिया तय किया कि जिस जगह पे किसी ने कोई 10 साल से सर्व कर रहा है तो उसको वहाँ पे दोबारा नहीं हम लगाएंगे, ताकि वो वहाँ पे मिक्सअप होने के उसके बहुत ज़्यादा इम्कानात होते हैं और हुए होते थे लोग। दूसरा, जहाँ का कोई डोमिसाइल वाला है वो भी वहाँ पे नहीं लगेगा। और तीसरा, जिसकी रेपुटेशन बहुत ख़राब है वो भी नहीं लगेगा। अब ये क्राइटेरिया जब हमने तय किया, इस क्राइटेरिया पे अभी पूरे पंजाब में जो डीएसपी हैं उनकी एसडीपीओ की पोस्टिंग जो है वो की गई, और इसमें शायद कोई भी एक्सेप्शन आपको नजर नहीं आई। तो इसमें आपको कितनी मज़ामत का सामना करना पड़ता है?
اس میں ہم نے چیف منسٹر صاحب کو میں نے جا کے بریف کیا کہ یہ گڈ گورننس اس وقت نہیں آ سکتی جب تک ہم اچھے لوگوں کو فیلڈ میں نہیں لگائیں گے. اینڈ ہی ایگریڈ ود می کہ جی آپ اس کا ایک کرائیٹیریا جو ہے ایسا ٹرانسپیرنٹ بنائیں تاکہ کل کو کوئی اعتراض نہ کرے. تو وہ پھر ہم نے یہ ایک کرائیٹیریا بنایا. اور اب آپ کہہ لیں کہ 100% تو میں نہیں کہہ سکتا, لیکن مور دین 90% آپ سمجھیں کہ جو ہم پوسٹنگ ٹرانسفر کر رہے ہیں تو وہ اسی کرائیٹیریا کو مد نظر رکھتے ہوئے. تو اس میں کوئی ہرڈلز نہیں آتی ہیں؟ نہیں, کوئی نہیں, سب نے ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیے. اسی طرح SHO کا بھی ہم نے نیچے کرائیٹیریا دیا ہوا ہے کہ آپ اس کے مطابق اس کی پوسٹیں کریں. باقی دیکھیں جو پولیس کلچر کے حوالے سے بات ہوتی ہے, پاکستان میں جو پنجاب ہے اور سندھ ہے یہ ٹرو سینس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ پولیسنگ پروونس ہے جہاں پہ کوئی 150 سال سے پولیس جو ہے. KP کو آپ نے کیوں نہیں گنا؟ KP اور بلوچستان جو ہے میں نے دونوں جگہ پہ سرو کیا ہوا ہے, وہ اس طرح کے پولیسنگ پروونس نہیں ہے. وہاں پہ ٹرائبلزم جو ہے وہ ہے اور اس کی بیس پہ جو ہے وہ پوری سوسائٹی آرگنائزڈ ہے اور ایگیلیٹیرین سوسائٹی ہے, اور پولیس کے وہاں کے وہ چیلنجز نہیں ہیں جو پنجاب میں ہے. تو وہ کمپیریزن اگر بنتا ہے تو وہ پنجاب اور سندھ کا ہو سکتا ہے, ان دونوں صوبوں کی پولیس کا اور چیلنج کا پنجاب اور سندھ کے ساتھ. لیکن خان صاحب تو موازنہ کرتے ہیں KP اور پنجاب پولیس کا. دیکھیں مثلاً وہاں پہ یہ کہا جاتا ہے کہ جی تھانہ کلچر بدل گیا. اب تھانہ کلچر, لا بھی بدل گیا. تھانہ کلچر از سنونیمس کہ جی تھانے میں آپ کی کوئی بات نہیں سنے گا, آپ سے بدتمیزی سے پیش آئے گا. تو یہ دو چیزوں کے بنیاد پہ تھانہ کلچر جو ہے وہ بدنام ہے. تو یہ دو چیزیں تو سوسائٹی میں ویسی کبھی بھی نہیں تھی. وہاں پہ جو فارچونیٹلی کہہ رہے ہیں اور پنجاب میں انفارچونیٹلی کہہ رہے ہیں, وہاں پہ کبھی بدتمیزی کا کلچر تھا ہی نہیں, نہ پہلے تھا نہ اب ہے. چاہے وہ سرکاری ملازم ہے چاہے پبلک کا بندہ ہے, کوئی کسی کا بدتمیزی نہیں کرتا. یہ بدقسمتی ہمارے پنجابی کلچر کی ہے جو آپ کہہ لیں کہ ایک بدتمیزی والا کلچر یہاں پہ. اس کو بھی ہم نے چینج کرنے کے لیے بہت افیکٹو میجرز لیے ہیں اور انشاءاللہ ابھی اس کے رزلٹ آنے شروع ہو گئے ہیں. خیرہ صاحب, آپ کو نہیں لگتا کہ قوانین بھی تبدیل ہونے چاہیے پولیس سے متعلق؟ جیسے IG سندھ نے کہا کہ جناب ہم پرانے زمانے کے قانون کے مطابق چل رہے ہیں, نئے زمانے کے تقاضے پورے ہی نہیں کر سکتے. پنجاب میں پولیس آرڈر 2002 جو ہے وہ ابھی بھی انفورس ہے. اس میں اگر کوئی تھوڑی بہت ہی ماڈیفکیشن ہو جائے تو میرے خیال یہ ایسا لا بالکل ٹھیک ہے. اس میں انٹرنل اٹانومی, اس میں اس کے علاوہ اکاؤنٹیبلٹی اور کپلڈ ود رسپانسبلٹی, یہ ساری چیزیں کوئی تھوڑی سی فائن ٹیون ہو جائیں تو اسلام میں ایسا کوئی خرابی ہے. اچھا خیرہ صاحب, ایک مجھے بتائیے بات ہمیں کہ عام طور پہ جتنے بھی آپ نے کہا دہشت گردی بھی آپ نے پکڑے ہیں اور بھی اس سے پہلے بھی لوگ فرقہ وارانہ جو وارداتوں میں دہشت گردی کی وارداتوں میں ملوث تھے وہ بھی پکڑے گئے. یہ سب پولیس مقابلوں میں ہی کیوں مارے جا رہے ہیں؟ ہمارا عدالتی نظام کا راستہ کیوں نہیں اختیار کیا جا رہا؟ دیکھیے ایک یہ ہے کہ شاید کوئی بڑے جعلی پولیس مقابلے کیے جا رہے ہیں. ہر پولیس مقابلے باقاعدہ ایک جوڈیشل اسکروٹنی ہوتی ہے. تو کوئی پولیس افسر اتنا بڑا رسک نہیں لیتا کہ جی وہ ایسا مقابلہ کرے کہ کل کو اس کے اپنے اوپر جو ہے وہ مرڈر کا کیس درج ہو جائے. باقی جو کرمنل ایڈمنسٹریشن سسٹم ہے فرینکلی جو ڈیزائن ہوا ہے اور جو ایویڈنس جس بنیاد پہ سزا دی جاتی ہے وہ موسٹلی جو ریلائے کرتی ہیں کورٹس, وہ سبسٹینٹیو ایویڈنس جس کو ڈکلیئر کرتی ہیں وہ آئی وٹنس اکاؤنٹ کو کرتی ہیں. اب ٹیررزم میں آئی وٹنس آپ کو کہاں سے ملے گا؟ اور فرینزک ایویڈنس اور سرکمسٹانشل ایویڈنس ہے اس کو کوربوریٹو ایویڈنس کے طور پہ ٹریٹ کیا جاتا ہے. اور جو آپ کے ٹیررزم کے کیسز ہیں اس میں آپ کو ملتی فرینزک اور سرکمسٹانشل ایویڈنس ہے, آپ کو آئی وٹنس اکاؤنٹ وہاں پہ ملتا ہی نہیں ہے. ابھی پنجاب میں بڑی اسٹیٹ آف دی آرٹ جو فرینزک سائنس لیبارٹری بنی ہے, اب اس کی پہلے تو یہاں پنجاب میں وہ فیسلٹی تھے ہی نہیں. اب وہ جب سے فیسلٹی بنی ہے وہی ہوپ کہ وہ اب لا بھی چینج ہو رہے ہیں کہ یہ ایویڈنس جو ہے اس کو کورٹس جو ہے وہ سبسٹینٹیو ایویڈنس کے طور پہ ٹریٹ کریں, سرکمسٹانشل ایویڈنس جو ہے اس کو وہ اہمیت دیں, تو پھر اس میں کنوکشن بہتر ہو سکتی ہے. اگر روایتی جو ہمارا ایویڈنس کا جو سسٹم ہے اس کے ساتھ تو کسی کو سزا نہیں ہو سکتی. پھر یہ ہے کہ ہمارے یہاں کورٹس میں بھی ایون آپ دیکھ لیں ATA کورٹس میں جہاں پہ لا میں لکھا ہوا تھا کہ روزانہ کی بنیاد پہ جو ہے وہ اس کی سماعت ہوگی,
تو وہ ہارڈلی کسی میں ہو رہی ہے. بڑے مشہور کیسز بھی آپ دیکھ لیں, کئی سال جو ہے وہ ATA کورٹس میں چل رہے ہوتے ہیں, کیونکہ لائر جو ہے کبھی ایک لائر نہیں آیا, کبھی دوسرا نہیں آیا, کبھی ایک گواہ نہیں آیا, کبھی دوسرا نہیں آیا, تو وہ فیصلہ ٹائم پہ ہو ہی نہیں پاتا. لیکن خیرہ صاحب یہ بھی تو بتائیں نا کہ آخر وہ کون سا ایکولیبریم پوائنٹ ہے جہاں پر قانون جو ہے وہاں سزا بھی دے دے اور پولیس کی ایویڈنس جو ہے اس کی بھی کوئی سکروٹنی ہو. ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ ایک پولیس آفیسر کے کہنے پہ آپ کسی کو دہشت گرد قرار دے کے لٹکا دیں. دیکھیں پوری دنیا میں پولیس کی ایویڈنس ہے, اس پہ کورٹس جو وہ رلائی کرتی ہیں, لیکن پاکستان میں انفارچونیٹلی نہیں ہے. ہم تو ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ اگر ایک عام آدمی جو ہے اس کی اگر ایویڈنس جو ہے وہ کریڈیبل ہے تو پولیس کی کیوں کریڈیبل نہیں ہے. اور جبکہ وہ ایک فورس کا آدمی ہے, اس کے لیے آپ کو کرائٹیریا بنا لیں کہ جی اس دنیا میں لی جا رہی ہے پولیس والے کی پوری شہادت. دنیا میں یہ پولیس والے کی گواہی پہ جو سزا بالکل ہوتی ہے. لیکن آپ کو اپنی پولیس پہ اتنا اعتماد ہے کہ اس کے بعد پھر کیا ہوگا؟ ٹو بگن ود, یہ نہیں کہ صرف اکیلے پولیس والے کی یہ گواہی پہ آپ کسی کو سزا دے دیں, اس میں آپ سرکمسٹانشل ایویڈنس دیکھیں, اس میں فورینزک ایویڈنس دیکھیں, اور پولیس کا جو گواہ ہے اس کا بھی آپ کو کرائٹیریا بنا سکتے ہیں کہ جو اس پہ پورا اترتا ہے, کم از کم ٹو بگن ود آپ اس کی گواہی جو ہے اس پہ تو آپ رلائے کریں. اور اس کے علاوہ اکاؤنٹیبلٹی اس کی ہو سکتی ہے, اگر اس نے کوئی غلط ایسی گواہی دے دی ہے, کسی کے خلاف کو جھوٹی دے دی ہے, تو اس کا بڑا اسٹرکٹ اکاؤنٹیبلٹی کا میکنزم ڈیولپ کیا جا سکتا ہے. یا پھر ایک آسان حل نہیں, جس طرح فوجی عدالتیں بناتے ہیں اس طرح ایک پولیس عدالتیں بھی بنا لیں. سکھیرا صاحب بریک پر جانے سے پہلے ایک کوشچن, کیا پولیس افسران کو بھی تھریٹس ہیں؟ دیکھیں پولیس پہلے جب عام کرمنل یا آرگنائز کرمنل کے خلاف بھی آپریٹ کرتی تھی تو چھوٹے موٹے اس وقت بھی پولیس والے جو ہے ان کو تھریٹ ہوتا تھا. لیکن اب جو دہشت گردی کے خلاف ایک جنگ لڑی جا رہی ہے تو اس میں پولیس جو ہے وہ فور فرنٹ پہ ہے, خاص طور پہ آپ کے جو سیٹل ایریا ہے پنجاب ہے. تو ہمارے افسران اور جوان جو بھی وہ دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں تو ان میں سے وہ انڈر تھریٹ رہتے ہیں. میں خود بھی بلوچستان میں رہا ہوں, یہاں بھی رہا ہوں, اور پچھلے دنوں ہمارے 2 انسیڈنٹ بھی ہوئے ہیں. CTD کا ایک ہمارا افسر رحیم خان میں نماز جمعہ پڑھنے گیا اور وہاں پہ باہر ایک سوئسائڈ بمبر جو ہے وہ کھڑا ہوا تھا اور وہ ٹائملی اسپاٹ ہو گیا اور ایکسپلوڈ ہو گیا اور وہ بچ گیا, اللہ نے اس کو زندگی دی. دوسرا ایک سائیوال میں انسیڈنٹ ہوا, اگین CTD کا جو افسر تھا وہ آ رہا تھا اور اس کی گاڑی کو ٹارگٹ کیا گیا. تو یہ ایک جنگ ہے, تو اس میں تھریٹ پہ بھی رہتے ہیں, اور لیکن ہم نے قربانیاں بھی دی ہیں, لڑے بھی ہیں, اور یہ لڑکے ہم نے جنگ جیتنی ہے, اور اس میں اس چیز سے نہ پولیس والے کبھی گھبرائیں اور انشاءاللہ نہ کبھی گھبرائیں گے. ٹھیک, ایک بریک لیں گے ہم ناظرین, اور بریک کے بعد گفتگو کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے. ویلکم بیک ناظرین. IG پنجاب مشتاق سکھیرا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ہم بات کر رہے ہیں. مشتاق سکھیرا صاحب, آپ نے ٹیکنالوجی بیسڈ اور انٹیلیجنس لیڈ پولیس سسٹم اڈاپٹ کیا, اس سے کیا فائدہ ہوا؟ ہم نے پڑھے لکھے لڑکے لڑکیاں IT ایجوکیٹر جو ہیں وہ ہم نے بھرتی کیے, ان کو بہت اچھی ٹریننگ دی, اور اب پنجاب کے تمام پولیس اسٹیشنز میں IT بیس جو ہے ریسیپشن جو جس کو ہم فرنٹ ڈیسک کہتے ہیں وہ اسٹیبلش ہیں. وہاں پہ سویلین جو وہ سٹاف جو پڑھے لکھے لڑکے لڑکیاں IT ایجوکیٹر وہ بیٹھے ہوئے ہیں. اب کوئی بھی شہری اپنی کمپلینٹ کے لیے جاتا ہے تو وہ اس ڈیسک پہ جاتا ہے, اور اگر اس کی صرف لاس رپورٹ ہو یا پولیس ویریفیکیشن ہو تو وہ آدھے گھنٹے کے اندر اندر اس کا وہ کام ہو جاتا ہے اور وہ چلا جاتا ہے. اور یہ بھی میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ جب ہم نے یہ سارا کمپیوٹرائزیشن کی تو پتہ چلا کہ تھانے میں ڈیلی جو فٹ رول ہے, جو لوگ آتے ہیں وہ کوئی 20-25 سے زیادہ نہیں آتے, جو بڑے پولیس اسٹیشن لاہور کے بھی ہیں, اور ان میں سے جو اگر 25 آ رہے ہیں تو 20-22 جو ہیں وہ صرف گمشدگی کی رپورٹ لکھوانے آ رہے ہیں, کوئی ڈاکومنٹ گم ہو گیا یا پولیس کی ویریفیکیشن کوانی, اور FIR کی رجسٹریشن کے لیے بہت کم لوگ آ رہے ہیں. تو لہٰذا وہ ہمارے 80-90% جو کلائنٹ آپ میں کہوں گا اس کو, وہ فوری اب سیٹسفائیڈ ہو کے تھانے سے اپنی رپورٹ لکھوا کے آدھے گھنٹے کے اندر وہ وہاں سے چلا جاتا ہے. لیکن صاحب ایک سیٹسفیکشن آپ کی فورس کے اندر, پولیس کے اندر بھی تو ضروری ہے نا. وہاں پر ابھی ریسنٹلی آپ ہی کی فورس کا ایک ویڈیو سامنے آیا جس میں ایک سپاہی جو ہے وہ شکایت کر رہا ہے کہ اس کی تنخواہ رکی ہوئی ہے 7 مہینے سے. چلیے آپ اس کو پاگل کہہ لیں, اس کو کچھ کہہ لیں, وہ تو آ گیا ویڈیو پہ, اس نے تو سوشل میڈیا پہ ڈال دی. یہ جتنے مسائل بیوروکریٹک ایک فورس میں اس طرح کے مسائل اگر سامنے آئے تو مرال کہاں ہوگا پولیس کا؟ یہ جو اسپیسیفک کیس آپ نے بتایا ہوا یہ کہ اس نے ڈپارٹمنٹ سے NOC لے کے اس نے جا کے ایجوکیٹر کے طور پہ ریکروٹ ہو گیا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں,
اور ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں جب اس کی پوسٹنگ ہوئی تو اس کا جو اب نارمل بیہیویئر تھا اس پہ اس کی کمپلینٹ پہ جس اسکول میں گیا تو انہوں نے کہا کہ جی اس کو ٹرانسفر کریں یہاں سے، اس کا تو رویہ ٹھیک نہیں، اسٹوڈنٹس جو ہیں ان پہ بہت برا اثر پڑے گا، تو اس کو کسی دوسرے جگہ پہ ٹرانسفر کر دیا گیا۔ تو اس کی اس طرح 2-3 ٹرانسفرز ہوئیں اور اس کے بعد وہ واپس کچھ عرصے بعد پولیس پہ آ گیا۔ اب پولیس میں جب واپس آیا اب نارمل تھا اس لیے آ گئے؟ نہیں، وہ آ کے اپنے ڈپارٹمنٹ میں کہ جی مجھے تنخواہ دیں۔ اب تنخواہ ڈپارٹمنٹ اس وقت دے گا جب اس کی ایل پی سی لے کے گیا ہے تو واپس ایل پی سی لے کے آئے، یہ قانون ہے، اس میں کوئی کچھ کر نہیں سکتا تھا۔ باقی اس کے اب نارمل بیہیویئر کے حوالے سے انفارچونیٹلی یہ کہ پہلے بھی یہ پولیس کے یہ علم میں تھا، اس کے پہلے بھی میڈیکل کروایا گیا لیکن وہ سم ہاؤ ڈاکٹر صاحبان نے اس کو نارمل ڈکلیئر کر دیے۔ اب ہم نے اس کا دوبارہ بھی بورڈ کروایا تو وہ اس کا یہ جو رویہ تھا یہ یقیناً ایک یونیفارم فورس کے حوالے سے وہ بالکل انتہائی نامناسب تھا اور بالکل اس کی اجازت۔ اسی طرح آپ کے اپنے ڈپارٹمنٹ کا ایک حصہ ہے ٹریفک وارڈنز، ان کی ترقیوں کا معاملہ ہے، وہ بھی رکی ہوئی ہیں، وہ مسئلہ بھی آپ حل کیوں نہیں کر دیتے؟ ان کی پروموشن چونکہ یہ نئے ہم نے لا اور رولز میں امینڈمنٹ کر رہے تھے، اس وجہ سے لیٹ ہوئی۔ ابھی انشاءاللہ آپ یہ خوشخبری سنیں گے کہ اگلے ہفتے کے اینڈ تک جو ہے ہم ان کا بورڈ بھی کر دیں گے اور ان کی پروموشنز بھی ہو جائیں گی۔ جتنے بھی وارڈن جو کوالیفائی اس پوائنٹ آف ٹائم پہ کر رہے ہیں اور وہ سارے جو ہے وہ پروموٹ ہو جائیں گے۔ سکھیرا صاحب، جو ریفارمز ہیں، پولیس کی ریفارمز، ابھی یہ بھی میں دیکھ رہا تھا، یہ اس میں بڑی اچھی، یہ آپ نے کم از کم پریزنٹیشن تو اس کی بہت اچھی ہے۔ اس کو پڑھ کے ایک چیز پتہ چلتی ہے کہ آپ پولیس کا ہی فنکشن اس کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں بانٹتے چلے جا رہے ہیں، کہیں آپ ڈولفن بنا رہے ہیں، کہیں کوئی اور پی آر یو بنا رہے ہیں، کہیں محافظ بنا رہے ہیں، تو کیا یہ آپ کے یونیفائڈ جو پولیس ہے وہ زیادہ اچھا کام نہیں کر سکتی؟ دیکھیں پوری دنیا میں اسپیشلائزیشن کا کانسیپٹ ہے، پوری دنیا میں پولیس فورس میں اسپیشلائزیشن، لیکن وہ بڑے ہائر لیول پہ ہوتی ہے، نہیں نیچے ڈیٹیکشن پہ، نیچے آپ یو کے میں بھی جائیں آپ کو پتہ چلے گا کہ ایک کانسٹیبل ٹریفک میں وہ گیا ہے، اس نے ٹریننگ لی ہے اور وہاں پہ اور ساری زندگی وہ ٹریفک میں نظر آئے گا۔ وہ اسپیشل برانچ میں گیا تو وہ ساری زندگی اسپیشل برانچ میں گزارے، اسپیشلائزیشن ڈیولپ ہو جاتی ہے، ایک مزاج اس کا بن جاتا ہے۔ اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ آپ اسپیشلائزیشن ڈیولپ کریں۔ جو ہم نے فوکس سب سے زیادہ کیا وہ یہ تھا کہ ہمارا سسٹم مینول تھا، اس کو ہم نے پچھلے 1 سال میں بڑی ایفرٹس کر کے اس کی ڈیجیٹلائزیشن کی ہے، ریکارڈ کی، اور اس کو ہم آئی ٹی ہائی وے پہ پولیس کو ہم نے ابھی ڈال دیا ہے۔ اس سے انشاءاللہ ایفیشنسی، اکاؤنٹیبلٹی اور سروس ڈیلیوری جو ہے وہ آپ کو بہت بہتر نظر آنی شروع ہوگی۔ ہم نے کرمنل کا ریکارڈ جو ہے وہ جو پرانا ہمارے پاس پڑا ہوا تھا وہ 8 لاکھ کے قریب ہم نے فنگر پرنٹ جو ہے وہ ڈیجیٹلائز کر دیے ہیں۔ اس کے علاوہ جو اب نئے لوگ جو اریسٹ ہوتے ہیں جو کرمنل ہے وہ سب کی ہم جو ہے وہ جو ڈیجیٹل فنگر پرنٹس اس کے لے رہے ہیں، ان کے فوٹوگراف لے رہے ہیں اور اس کا ایک ڈیٹا بینک بھی ڈیولپ ہو رہا ہے اور سافٹ ویئر بھی ہم نے ڈیولپ کیا ہے۔ سکھیرا صاحب یہ بتائیے گا کہ ساؤتھ پنجاب میں جو نرسریز کہی جاتی ہیں کہ وہاں دہشت گردی کی نرسریز ہیں، وہاں پہ شدت پسند تیار ہیں، وہ ختم ہو گئی؟ دیکھیں یہ ایک بڑا پرانا ایک نریٹو چل رہا ہے اور اس کی بنیادی طور پہ یہ ہے کہ جب افغانستان کی جہادی تنظیمیں وجود میں آئیں تو ان کی جو لیڈرشپ، مین لیڈرشپ تھی، بلکہ میجارٹی جو تھے ماس وائے ایک آدھ کے، وہ سب کا تعلق ساؤتھ سے تھا، وہ سائیوال سے لے کے بہاولپور تک ان کا تعلق تھا۔ تو اس زمانے سے ان کے حوالے سے ظاہر ہے وہ ان کا تعلق اس ایریے سے تھا، ان کی ریکروٹمنٹ بھی اس ایریے سے زیادہ ہوتی تھی ان جہادی تنظیموں کی، تو ایک ساؤتھ پنجاب کا نام آ گیا۔ جتنے سی ٹی ڈی نے، پنجاب پولیس نے وہاں پہ ایکشنز کیے ہیں، پورے ساؤتھ میں جو یہ بات کرتے ہیں کہ نرسری، وہ کوئی ہمیں جگہ تو بتا دینا۔ لیکن ایک بات یہ بھی کہی جاتی ہے کہ کچھ لوگوں پر ہاتھ ڈالنے سے آپ کے ہاتھ بھی جلتے ہیں۔ دیکھیں کچھ آپ پرسکرائبڈ آرگنائزیشن جو جہادی ہیں ان کے حوالے سے بات ہے، ان کا بھی ایک لائبل فیڈرل گورنمنٹ پہ بن رہا ہے اور ہم نے بڑے طریقے سے چلنا ہے ان کے حوالے سے بھی جو ان کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ وہ بھی گورنمنٹ کے ایجنڈے پہ ہیں اور ان کی بھی اس سلسلے میں بھی ضرور کوئی نہ کوئی بہتر کام ہو۔ بہت شکریہ مشتاق سکھیرا صاحب، آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے۔ پروگرام کا وقت ناظرین ختم ہو، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل اللہ نے کے بعد۔